बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होता है शब व रोज़ तमाशा मेरे आगे। मैं हूं अयाज अकबर यूसुफजई और आप देख रहे हैं तमाशा। नाज़रीन, एक कंट्रोवर्सी है और इस पर हमने पहले भी वीलॉग किया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक़ वज़ीर आज़म की एक आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है। इसके हवाले से लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहम लोग हैं वो इसको डिनाई कर रहे हैं। अभी तक इस मुलाकात के हवाले से ISPR का कोई भी रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया, ना ही तो इसकी तरदीद आई है और ना ही इसको कंफर्म किया गया है। खामोशी जो है वो हमेशा यही कहा जाता है कि बिल्कुल ये बात सही है। खामोशी जो है वो उसको हमेशा हम जो है वो हाँ ही तसव्वुर करते हैं। आपने अक्सर मौक़ों पे देखा होगा जब किसी चीज़ पे खामोशी होती है तो लगता यही है कि खामोश रहने वाला शख्स जो है उसकी तरफ से हाँ ही है। तो अभी तक तो हमें ISPR की तरफ से हाँ ही लग रही है। ये मुलाकात कहाँ हुई है, इसके हवाले से हमारे पास बड़ी ज़बरदस्त इतलात हैं और वो स्टोरी को हम अनफोल्ड करने जा रहे हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग व्लॉग होगा। अगर आप थोड़ा सा इसको क्या कहते हैं उसको ध्यान से सुने तो आपको मज़ा आएगा कि आगे होने क्या जा रहा है और अभी तक हुआ क्या है। अब सबसे पहले तो सवाल ये है कि साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की मुलाकात किससे हुई और कहाँ हुई, ये एक सवाल है। कोई कहता है ऐवान सदर में हुई, कोई कहता है कहाँ हुई। मुझे ही मालूम है कि मुलाकात कहाँ हुई। मैं नाम तो नहीं लूँगा लेकिन मैं आपको ये बताता जाऊँ, आपके लिए एक ये शॉकिंग न्यूज़ होगी कि ये मुलाकात मौजूदा हुकूमत के एक सेटअप के एक अहम ज़िम्मेदार शख्स के घर के अंदर हुई। ये भी आपको बता दूं कि उस शख्स का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। इससे ज़्यादा मैं आपको खुल के कुछ नहीं बता सकता। उनके घर में ये मुलाकात हुई जिसमें आर्मी चीफ भी मौजूद थे और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब भी मौजूद थे। वहाँ पे क्या गुफ्तगू हुई? गुफ्तगू ये हुई कि तमाम वो चीज़ें, वो गिले शिकवे, वो तमाम बातें सामने आई। जो ब्लॉक व्हाट्सअप था वो अनब्लॉक किया गया। उसके अंदर कुछ बातें तय की गई, कुछ गिले शिकवे चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से तरफ से किए गए। कुछ आर्मी चीफ ने जो उनको बातें बताई कि जो उन्होंने बयानिया उठाया हुआ था उस हवाले से भी गुफ्तगू हुई। हम वो तमाम मामलात को तो नहीं टच करेंगे, कुछ आपको पता है कुछ रेड लाइन्स होती हैं तो हम उस रेड लाइन को तो नहीं टच करेंगे, लेकिन जो उसमें चीदा चीदा गुफ्तगू थी वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा कि उस मुलाकात के अंदर क्या हुआ। एक तो मुलाकात के अंदर ये हुआ कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को लाउड एंड क्लियर ये बता दिया गया कि अपने लहजे को नरम करें और न्यूट्रल वाले बयानिए को छोड़ दें और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो पोकिंग कर रहे हैं, जो फिंगरिंग कर रहे हैं, उसको छोड़ दें। इस तरह नहीं होगा। अगर आपका ये रवैया रहा, यही एटीट्यूड रहा तो फिर आगे मज़ीद आपसे बात नहीं होगी। एक तो शर्त नंबर 1 ये है। दूसरी बात, इलेक्शन वाले बयानियाँ आप ज़रूर बेचें लेकिन इलेक्शन फिल फोर नहीं हो सकते, ये नंबर 2 है। उन्होंने कहा कि IMF के साथ हमारी जो डील हुई है वो उनकी जो शराइत हैं वो अभी इतनी जल्दी हम पूरी नहीं कर सकते। ज़राए ने ये भी बताया कि उस मुलाकात में ये भी कहा कि जो हाल आप ख़जाना का करके गए हैं, अगर ये फौरी तौर पे इलेक्शन हो दोबारा इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। इट विल टेक सम टाइम कि कुछ स्टेबिलिटी आने दें मुल्क के अंदर माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा हमारी मईशत को बेहतर होने दें, इलेक्शन भी हो जाएंगे, इलेक्शन कहीं नहीं जाते। तो इलेक्शन वाला बयानिया भी दम तोड़ता नज़र आ रहा है। तीसरी बात, जो सबसे बड़ी बात इसमें ये आ रही है कि जो रिलीफ PTI को मिलने जा रहा था उस हवाले से सबसे बड़ा रिलीफ ये था कि जो शहबाज गिल साहब की ज़मानत हुई है वो उसका मुंह बोलता सबूत है। शहबाज गिल साहब को ज़मानत किस शर्त पे मिली है? नंबर 1 कि शहबाज गिल साहब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उस तरह आपको सरगर्म नज़र नहीं आएंगे हमारी इतलात के मुताबिक। अभी आगे वक्त बताएगा कि हमारी ये बात कितनी दुरुस्त साबित होती है। दूसरी बात ये कि बनी गाला का वो रुख नहीं करेंगे। तीसरी बात, वो किसी किस्म की स्टेटमेंट्स नहीं देंगे। ये तमाम चीज़ें थे और वो किनारा कशी करेंगे, वो गायब हो जाएंगे, मंजर आम पर नज़र नहीं आएंगे। उसका सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जब उनको अडयाला जेल से रिहा किया गया तो वो बनी गाला या पंजाब हाउस या इस्लामाबाद आने की बजाय मोटरे पे चढ़े और गायब हो गए और ताहाल उनको रिहा हुए आज तीसरा दिन है, वो अभी तक मंजर आम पर नहीं आए। उनकी पुरानी वीडियोज़ को लगा कर जब उनको DG खान में हवालात में बंद किया गया था तो हवालात के निकलने के बाद उनकी जो वीडियोस हैं उसको ये पेश किया जा रहा है कि शहबाज गिल साहब जो है वो अडयाला जेल के आने के बाद वो गुफ्तगू कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, वो अभी तक ताहाल सामने नहीं आए। उनका एक लफ्ज़ भी आपको अभी तक कैमरे पर नज़र नहीं आया, ना ही उन्होंने कोई अभी तक कोई ऐसी ट्वीट की है। सिर्फ एक ट्वीट उनकी टीम की तरफ से आई थी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वाली, बस। उसके अलावा कोई ट्वीट नहीं आई, कोई किसी किस्म की गुफ्तगू नहीं आई, कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया, कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं आई
کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہیں آئی، کوئی ظلم زیادتی تشدد والی بات سامنے نہیں آئی. ان کو ریلیف اس شرط پہ دیا گیا ہے اور یہ شورٹی لی گئی ہے کہ وہ اس قسم کی گفتگو نہ تو آگے کریں گے اور نہ عملی سیاست میں سامنے نظر آئیں گے. اور ہمارے پاس یہ بھی اطلاعات ہے کہ کچھ دن بعد جب یہ حالات تھوڑے نارمل ہو جائیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے، اس بات کا کبھی امکان ہے کہ شہباز گل صاحب امریکہ واپس چلے جا سکتے ہیں. ہمارے پاس یہ بھی خبر ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن تاحال ابھی تک ان کی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی. اگر ایسی بات ہوتی تو وہ سیدھا اڈیالہ جیل سے جاتے اور بنی گالا، اگر اس دن نہ جاتے تو اگلے دن چلے جاتے، اگلے دن نہ جاتے اس سے اگلے دن چلے جاتے. لیکن تاحال وہ روپوش ہیں، وہ ابھی تک منظر عام پر سامنے نہیں آئے. یا وہ لاہور میں ہیں یا وہ فیصل آباد میں ہیں، لیکن نہ تو کسی پبلک گیدرنگ میں نظر آ رہے ہیں، نہ کسی کیمرے پہ نظر آ رہے ہیں، نہ کسی ٹویٹر سوشل میڈیا پہ نظر آ رہے ہیں. ابھی تک مکمل طور پہ وہ منظر عام سے غائب ہیں. تو یہ جو ہماری خبر ہے اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ یہ بھی ڈیل کا ایک حصہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو تھوڑا سا اگر آپ دیکھیں تو چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کا جو تقاریر کا اور بیانات کا جو انٹینسٹی ہے اس میں تھوڑی سی آپ کو نیوٹرل یا جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف آپ کو تھوڑا سا آپ کو نرمی نظر آ رہی ہوگی. تو یہ بھی اس بات کی تصدیق ہے کہ وہ ایگریشن جو ہے وہ حکومت کی طرف تو ضرور ہے، لیکن وہ ایگریشن اب نیوٹرلز یا اسٹیبلشمنٹ یا جن کو وہ مختلف ناموں سے پکارتے تھے ان کی جانب اب تھوڑی سی کم ہو گئی ہے. تو یہ ملاقات بالکل ہوئی ہے، اعلیٰ حکومتی شخصیت کے گھر پہ ہوئی ہے اور ان کو عمران خان صاحب کو کنوے کر دیا گیا ہے کہ تاحال جو ان کی ڈیمانڈز ہیں، ایک نمبر 1 فوری الیکشن. خان صاحب نے کہا حکومت میرے حوالے کی جائے فوری طور پر، اس پر بھی ان کو کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملا، لہٰذا یہ حکومت کنٹینیو کرے گی. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی ایک دھمکی دی وہاں پر کہ میں اسمبلیاں تحلیل کر دوں گا، جس پہ انہوں نے کہا کہ آپ کر کے دیکھ لیں، جس پر انہوں نے پرویز الہی کو بھی کہا کہ آپ اسمبلی تحلیل کریں. پرویز الہی صاحب نے ہماری اطلاعات کے مطابق ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے، اپنی پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنے سے انکار کر دیا ہے. اور خیبر پختونخوا کے جو وسیم اکرم پلس صاحب ہیں انہوں نے بھی خان صاحب کو جھنڈی کرا دی ہے کہ پہلے پنجاب اسمبلی کو تحلیل کریں، اس کے بعد ہم کے پی اسمبلی کو تحلیل کریں گے. لہٰذا پرویز الہی صاحب نے پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنے سے بہتر یہ سمجھا کہ وہ ریزائن کریں اور اسٹیبلشمنٹ سے اپنے تعلقات مزید نہ خراب کریں، کیونکہ ان کا جو سروائیول ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کس کو نہیں پتہ کہ مسلم لیگ کاف یا پرویز الہی یا چودھری برادران ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب رہے ہیں، اور آج بھی اگر 10 سیٹوں کے ساتھ وہ وزیر اعلیٰ ہیں یا وہ ایگزسٹ کرتے ہیں موجودہ سیاسی منظرنامے میں، تو اسٹیبلشمنٹ کا اس میں بہت بڑا کردار ہے. لہٰذا جو ڈائریکشن ان کو یہاں سے ملتی رہی ہے وہ اسی کو فالو کریں گے. اور جیسے خان صاحب نے بھی ماضی میں کہا کہ ان کو وہاں سے جو ڈائریکشنز ملتی ہیں وہ پوسٹنگ ہو، ٹرانسفرز ہو، پولیس ہو، ایڈمنسٹریشن ہو، وہیں سے اس کو فالو کرتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ نہ صرف پنجاب میں بلکہ کے پی میں بھی یہ سسٹم چل رہا ہے. تو خان صاحب کو اس چیز کا بڑی شدت سے اندازہ ہے کہ چیزیں ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں، چیزیں کہیں اور سے آپریٹ ہوتی ہیں. اس لیے ہماری اطلاعات کے مطابق یہ ملاقات جو اسلام آباد میں ایک حکومتی اس وقت سیٹ پہ موجود ایک اہم شخصیت کے گھر جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، ان کے گھر میں ہوئی ہے، ان کو یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ آپ اپنی سیاسی ایکٹیویٹی ضرور جاری رکھیں، جلسے کریں، سیاسی بیانات دیں، لیکن ریڈ لائن کو کراس نہ کریں. اگر ایسا ہوا تو پھر ان کے لیے زیادہ مشکلات آگے بن سکتی ہیں. لہٰذا انہوں نے اب اس پر دیکھتے ہیں کہ وہ کتنا عمل پیرا ہوتے ہیں یا پھر انہوں نے تصادم کی کیفیت اختیار کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. ابھی خان صاحب نے پھر ایک مرتبہ اتوار کو ٹیلی تھون کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور آج انہوں نے چارسدے جانا ہے. وہاں پر وہ دیکھتے ہیں کہ اس ملاقات کے حوالے سے جو انہوں نے تھوڑا نرم لہجہ رکھنا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ بتانا ہے کہ وہ ان کی ملاقات کے بعد کافی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں، وہ دکھانا ہے، یا پھر انہوں نے تصادم کی کیفیت اختیار کرنی ہے. یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن میں نے کہا یہ ملاقات کا آپ کو احوال بتاتے جائیں کہ یہ ملاقات کب، کہاں اور کس سے ہوئی اور اس میں کیا گفتگو ہوئی. اس لیے شہباز گل صاحب والی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ اب آپ کو نظر نہیں آئیں گے آگے سیاسی منظرنامے میں، وہ سائٹ پہ رہیں گے، اور کچھ دنوں بعد وہ شاید ہو سکتا ہے علاج کے بہانے یا فیملی، کیونکہ ان کی فیملی یہاں نہیں ہوتی، فیملی سے ملنے کے بہانے وہ امریکہ جا سکتے ہیں، اور اس وقت ان کا فوری طور پر واپس آنا بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا. بیسک بات یہ کہ شہباز گل صاحب سیاسی منظرنامے سے غائب ہیں، اور اسمبلیاں تحلیل نہیں ہو رہی، اسمبلیاں کنٹینیو کریں گی، الیکشن اپنے وقت پہ ہوگا. اگر وقت سے بھی آگے، جو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ مزید 6 مہینے سے 1 سال تک یہ ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے، معاشی ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے. مکمل طور پر پاکستان اس وقت 75-70% جو ہے
وہ سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، معیشت ہماری بڑی کمزور ہے، کافی کچھ ہے مواد الیکشن کو تاخیر کرنے کے حوالے سے ہمارے پاس موجود ہے۔ اچھا جی، ایک اور خبر آپ کو دے دوں، جو 16 تاریخ کو الیکشن ہونے ہیں، بائی الیکشن 8 جگہ پر، وہ بھی نہیں ہو رہے۔ ہمارے پاس اطلاعات یہی ہیں کہ اس کو بھی، جو بائی الیکشن جو 16 اکتوبر کو دوبارہ ہونے ہیں، وہ بھی نہیں ہو رہے، وہ بھی کینسل ہو جائیں گے۔ یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، آج بہت دن ہے اس میں، کہ جو الیکشن کمیشن نے دوبارہ اعلان کیا ہے کہ وہ بھی نہیں ہوں گے، یہ بھی ہمیں جو ہے وہ خبر آئی ہے کہیں سے۔ تو ابھی الیکشن کا سما بالکل بھی نہیں ہے، ابھی بالکل اس وقت کام کرنے کی پوزیشن میں ہے، حکومت بھی اور اسٹیبلشمنٹ بھی معیشت کو بہتر کرنے کی پوزیشن میں ہے، سیلاب زدگان کی ریسکیو کرنا ہے، پھر ریہیبلیٹیشن کا عمل ہے، پھر معیشت کو بہتر کرنا ہے، پھر ملکی حالات کو بہتر کرنا ہے۔ طالبانائزیشن نے دوبارہ سر اٹھا لیا ہے، سوات کے اندر دوبارہ طالبان ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو گنہگار ٹھہرا رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ یہ صوبائی حکومت کا کام تھا کہ لا اینڈ آرڈر کو وہ جو ہے وہ مینٹین کریں۔ بہرحال اس پہ ہم مزید ایک پروگرام کریں گے، اس کے حوالے سے ہمارے پاس کافی مواد آ چکا ہے، لیکن آج یہ اہم خبر، ملاقات کب، کہاں، کس سے، اور ملاقات کی اندرونی کہانی کیا تھی، وہ ہم نے آپ کو بیان کی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔